अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और जो हुकूमत अगर तो साजिश से आई हो तो अपने आप को सेफ समझती है, उसको अपने आप के बचाव के लिए कोई तदबीर नहीं करनी पड़ती। वो सैलाब ज़दगान से जाके घुलती मिलती नहीं है। तमाम तर एरियाज़ में ट्रैवल करके उनकी मुसीबतें और उनकी मुश्किलात का रोना सुनती नहीं है। लेकिन यहाँ पर तो ये हुकूमत वक्त यही कह रही है। शहबाज शरीफ साहब बार बार अपनी काबीना को कह चुके हैं कि प्लीज़ सियासत होती रहेगी, पहले आप अपने सैलाब के मुतासरीन के पास जाइए, अपने अपने एरियाज़ में देखिए कि लोग किन किन मुश्किलात में दरपेश हैं, उनको किस किस मुश्किल का उनको सामना है, और सियासत बाद में होती रहेगी। और ही हैज़ केप्ट टू द फैक्ट कि सियासत अभी नहीं होनी। उन्होंने इमरान खान साहब को एक शट अप कॉल ज़रूर दी थी। उन्होंने कहा था मेरे पास वक्त नहीं है अभी आपकी गलत फहमियों को दूर कर पर कोई जवाब देने की। लेकिन इसके साथ साथ देखिए ना, एक आदमी है जो कि अपोजिशन का हिस्सा नहीं है, बुली कर रहा है तमाम तरहदारों को। आज वो JIT के सामने पेश हुए अपने दहशतगर्दी के मुकदमे में, जिससे पता तो ये चलता है कि शायद मिरेकल्स डू हैपन। लेकिन इमरान खान साहब ने इस पे क्या फरमाया और क्या क्या उन्होंने बताया कि उनके खिलाफ कितनी कितनी साजिशें हो रही हैं और क्या क्या नहीं हो रहा, ज़रा उनकी भी ज़रा राम कथा सुन लेते हैं। इंशाअल्लाह आपके सामने ये जो अब अवाम का समुंदर निकलने लगा है, पहले मैं इसलिए चुप करके बैठा रहा क्योंकि माशी हालात बुरे थे, फिर सैलाब आ गया, फिर हमने सोचा कि ठीक है हम आराम से पुरअमन तौर पे अपने एहतजाज करते हैं। पैसे हम इकट्ठे करने लगे, टेलीथॉन के ऊपर पैसे इकट्ठे किए, इन्होंने चैनल्स में बैन कर दिया। आप ये सोचें कि सैलाब ज़दगान के लिए पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, इन्होंने केबल्स बंद करवा दी। उसके बावजूद 5 घंटे में 10 अरब रुपया इकट्ठा किया। और मुझे हैरत ये है कि कहते थे सैलाब के ऊपर पॉलिटिक्स नहीं करनी, और इस वक्त सैलाब के ऊपर ही इस खौफ से कि लोग पैसे बहुत दे देंगे, क्योंकि इनको तो चोरों को तो कोई पैसा नहीं मिलता, इसकी वजह से इन्होंने बंद किया टीवी पे भी कवरेज। सैफुल्लाह नियाजी सेनेटर, उसके घर के ऊपर कल FIA घुस गई, पता नहीं कितने 150 केसेस कर दिए हैं। जो लोग हमें फंडिंग करते थे, पॉलिटिकल फंडिंग करते थे, उनको हरासा किया जा रहा है, उनको डराया धमकाया जा रहा है, उनको जाके कहा जा रहा है, उनके पास FIA के नोटिस जा रहे हैं कि कोशिश ये कर रहे हैं कि मीडिया में भी बंद करें हमें। सोशल मीडिया के ऊपर उन्होंने YouTube बंद कर दी। एक तो ये कि चुप बैठे रहे इमरान खान साहब, इस पे मुझे बड़ी तशवीश है, क्योंकि कब वो चुप बैठे थे हमने तो नहीं देखा कि अदम एतमाद के मुकम्मल होने के बाद या जब से इमरान खान साहब की हुकूमत का बिस्तरा बंद हुआ या गोल हुआ, उसके बाद से मैंने तो उनको चुप बैठे नहीं देखा। आपने देखा है तो आप बता दीजिए। अगर ये चुप बैठना होता है तो मैं पता नहीं बोलना क्या होता होगा, लेकिन साथ ही साथ बोलने को तो कुछ भी कोई भी बोल सकता है। और आजकल तो इदारों के हवाले से तो ऐसी स्टेटमेंट्स आ रही हैं कि कभी कभार हमें खुद ताज्जुब होता है कि क्या सेंसर कोई बोर्ड है भी कि नहीं है, और क्या कोई खुद पे सेंसर लगाने की भी कोई जहमत कोई उठा रहा है या नहीं उठा रहा। पहले आपने सुना कि मुहिब वतन जनरल, फिर तगड़ा जनरल, फिर ये कि ऐसा कोई जनरल ना हो जो इनके तरह का हो, यानी कि चोर और डाकू और इनके केसेस माफ़ करवा दे। और आज आज़म स्वाति साहब ने क्या फरमाया, ज़रा वो भी सुन लीजिए। इमरान खान जो है बड़ा पुरअमन किस्म का और ज़बरदस्त किस्म का लीडर है, और जितने भी इम्पोर्टेड है, ये एस्टेब्लिशमेंट है, ये है दहशतगर्द जो इमरान खान को अब अवाम का देख लें कि समुद्र हर तरफ है जहाँ है, तो क्या हमने पाकिस्तानी कौम को जो है आज़ादी दिलानी है। जी, दहशतगर्द कौन है जी? इम्पोर्टेड एस्टैब्लिशमेंट। अब ये अल्फाज जो हैं गलती से अदा हो गए, मतलब ये नहीं था, नीयत ये नहीं थी, हम ये सुनेंगे। मेरा ये ख्याल है, मैं डिस्क्लेमर इसलिए दे रही हूँ कि मुझे लगता है आज़म स्वाति इस तरह की बात नहीं कर सकते। शायद उनके मुंह से निकल गया हो, लेकिन ऐसी बात मुंह से निकलना क्या काबिल माफ़ी है, और क्या इस तरह की गुफ्तगू करनी चाहिए, इस पर मज़ीद बात करेंगे। लेकिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद है खुर्रम दस्तगीर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से। बहुत शुक्रिया सर। आप एक तो बिजली के निर्ख जो हमारे माफ़ हुए हैं 30%, उसके लिए बहुत शुक्रिया। दूसरा ये खुर्रम दस्तगीर साहब, आई वांट टू गिव यू अ फुली लोडेड क्वेश्चन, क्योंकि इस वक्त ये इल्जामात ये हैं कि आपकी हुकूमत अंडर प्रेशर आ गई है, क्योंकि ऐसे वक्त में आपने अपने 8 मजीद काबीना में मेंबर्स बढ़ा दिए हैं मुआविन खसूसी। एक तो आपके पास अभी भी कॉमर्स और इंडस्ट्रीज का मिनिस्टर डिफाइन नहीं है कि कौन है, अभी तक आपने उनको नाम नहीं दिया है। बहुत सारे लोग हैं जिनकी मिनिस्ट्रियां अभी तक उनको पता नहीं है, लेकिन वो काबीना का हिस्सा हैं। फिर ये 8 मजीद लोग आ गए जिनके खिलाफ कहा जा रहा है कि जी वो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस नहीं लेंगे। अगर वो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस नहीं लेंगे तो वो क्या करने आ रहे हैं, और अगर वो कुछ करने आ रहे हैं तो
وہ کیا ہے ایسا جو باقی لوگ نہیں کر پا رہے تھے. اور ایسے وقت میں جب ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ سیلاب ہے, کاسٹ کم کریں, چیزیں کم کریں, یہ گاڑی پہ جھنڈا لگانے کے لیے کیا ہم نے یہ اس طرح کی چیزیں کرنی ہے؟ اور کیونکہ یہ بات تاثر آ رہا ہے کہ آپ انڈر پریشر ہیں. انڈر پریشر فرام واٹ؟ عمران خان صاحب جو اپوزیشن کا بھی حصہ نہیں ہے, آئی یو انڈر پریشر فرام ہم؟ دوسرا یہ کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ آپ نے, کیونکہ آپ کو پتا ہے آپ کی اور میری ایک ہی قدر مشترک ہے کہ ہم نے دونوں نے پی ٹی آئی کو فیول کرنے میں بڑا کردار ادا کیا ہے. میں نے مریم نواز کا انٹرویو کیا تھا, اس کا سارٹ چلاتے ہیں. آپ نے ایک نومبر پلان کا ذکر کیا تھا, وہ اس کا سارٹ بھی چلاتے ہیں. تو پی ٹی آئی کو فیول کرنے میں تو ہمارا بڑا کردار رہا ہے. آپ ذرا اس پہ ذرا روشنی ڈال دیجئے کہ کس کی چوائس ہونی چاہیے, وہ تو ہمیں پتا ہے, لیکن کیا کس کی چوائس آپ کی چوائس نہیں ہے اور آپ کی چوائس ان کی چوائس نہیں ہے؟ کیوں یہ بات کی جا رہی ہے؟ کیونکہ جنرل تو تمام ایک نہیں ایک ہوتے ہیں, یہ بات آپ بھی کہہ رہے ہیں. تو واٹ از دا پرابلم؟ جی سر. جی سر. دیکھیے, ہمارے اوپر صرف ایک دباؤ ہے, وہ یہ ہے کہ جو 3,30,00,000 پاکستانی جو اوور آل متاثر ہوئے ہیں 22 کروڑ میں سے اس سیلاب میں, ان تک ہمیں خیمے پہنچانے ہیں, ہمیں ان تک کھانا پہنچانا ہے, ان تک دوائی پہنچانی ہے, ان تک جو آئی تھنک بہت بڑا چیلنج جو ہمارے سامنے ہے, جس کا شاید سب سے بڑا دباؤ یہ ہے کہ کس طرح اس موسم سرما میں جو ہمیں گندم کی نئی فصل بونی ہے اس کو کیسے, اس کی بوائی کیسے کروانی. تو ہمارے اوپر تو یہ دباؤ ہے. دوسرا دباؤ یہ تو ایک قدرتی آفت ہے جس سے ہم ڈیل کر رہے ہیں, وفاقی حکومت بھی اور صوبائی حکومتیں بھی. لیکن جو زیادہ دباؤ ہے وہ اس عذاب عمرانی کا ہے جو 5600 ارب روپے کا بجٹ ڈیفیسٹ چھوڑ رہے ہیں اور آئی ایم ایف کے ساتھ کسی غلامانہ اور غریب دشمن ڈیل کر گئے ہیں, جو کہ ہم سے نگلنا بھی مشکل ہے اور کو تھوکنا بھی مشکل ہے, کیونکہ پاکستان کی جو بین الاقوامی ساکھ ہے اس کے چیچڑے اس طرح اٹھائے ہیں عمران خان نے کہ اب دنیا کا کوئی ادارہ, ہمارے تمام جو پارٹنر ملک ہیں, دوست یا دشمن آپ کہہ لیں, کوئی بھی ہم پر اعتبار کرنے کے لیے آج تیار نہیں ہے. اس کی وجہ سے ہماری جو ساکھ متاثر ہوئی ہے اس کو بحال کرنا ہمارا چیلنج ہے. اور جو نومبر چیلنج ہے وہ اپنی جگہ پر ہے. پاکستان میں آپ کو معلوم ہے کہ 4 دہائیاں براہ راست فوجی حکومت رہی ہے. یہ کہنا کہ جی ان کا عمل درآمد جو ہے, عمل دخل ختم ہو گیا ہے, وہ ایک حقیقت ہے. لیکن ہماری کوشش انشاءاللہ یہی ہوگی کہ یہ پریروگیٹو جو ہے یہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا ہے, اور وہ اپنے جو ان کی ہواری جماعتیں ہیں ان کے قائدین کے ساتھ ایک وسیع مشاورت کے بعد وہ یہ فیصلہ کریں گے. تو اب لندن سے کوئی رابطہ نہیں ہے, نواز شریف صاحب کا کوئی سے نہیں ہے, سب شہباز شریف صاحب از آن ہز اون ٹو میک ڈیسیشنز اباؤٹ دی آرمی چیف, اباؤٹ دی اکنامک کرائسس, اباؤٹ دی آئی ایم ایف, اباؤٹ کہ کس طرح سے ڈیل کرنا ہے, کتنی مہنگائی بڑھانی ہے, کتنے پیسے کم کرنے, کیونکہ ہم نے تو سنا ہے کہ نواز شریف صاحب میٹنگز اٹھ کے چلے جاتے ہیں کیونکہ ان کو اتنا دکھ ہوتا ہے. مریم صاحبہ پہلے کہہ چکی ہیں کہ میں حکومت کے ساتھ اس پوزیشن پہ نہیں کھڑی ہو سکتی. تو ناؤ شہباز شریف صاحب از آن ہز اون. تو عمران خان صاحب کا یہ جو اندیشہ ہے کہ لندن سے بات کرتے ہیں, لندن سے چیف کی نام آئے گا, وہ غلط ہے؟ لندن سے مشاورت ہمارا فرض ہے. محمد نواز شریف میرے بھی اسی طرح قائد ہیں جس طرح وہ وزیر اعظم شہباز شریف کے قائد ہیں. ان کے ساتھ مستقل مشاورت, ان کی ہم ڈانٹ بھی کھاتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر کہ یہ بجلی کے نرخ کیوں بڑھ رہے ہیں اور ایشوز کیوں اٹھ رہے ہیں, لیکن وہ مسلم لیگ نون کا ایک لازوال حصہ ہیں اور لازم و ملزوم ہے, اور ان سے مشاورت کے بغیر تو ہم آگے نہیں بڑھتے. صرف یہ ایشو ہے کہ ان تک ہمیں یہ شروع کے دنوں میں کچھ رکاوٹ ہوئی کہ جو عذاب عمرانی کی جو انتہا تھی, اس کی جو اس تندور کی تپش تھی, وہ شاید تک ہمیں کنوے کرنا مشکل ہوئی. لیکن آپ وہ بالکل اچھی طرح جان گئے ہیں کہ کتنا محیط چیلنج تھا معاشی فرنٹ پر بھی, خارجہ فرنٹ پر بھی, اور اوور آل پاکستان کی وفاقیت اور جمہوریت کو نقصان پہنچا ہے. وہ ہم سب کی جو توقع تھی اس سے زیادہ تھا جو عذاب عمران خان ہمارے چھوڑ کر.
جی عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں، لیکن آپ نے اس کا جواب نہیں دیا دستگیر صاحب. یہ کیوں آپ نے 8 آج معاون خصوصی مزید بڑھائے ہیں؟ کیا پارٹیز ناراض ہو رہی ہیں؟ کیونکہ یہ بار بار کہا جاتا تھا کہ جو پچھلی حکومت ہے یعنی کہ پی ٹی آئی کی حکومت، جب ان کو پتہ چلا ان کی حکومت جانے والی ہے تو جہاں پرائسز بڑھانی تھی انہوں نے بڑھائی نہیں، جس کو جو نہیں دیا تھا وہ بھی دے دیا. تو اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے اس وقت یہ کرنا چاہیے تھا؟ جی دیکھیے، اگر وہ لوگ مراعات نہیں لے رہے اور قومی خزانے پر بوجھ نہیں ہے تو ان کو اس مشاورتی عمل میں، دیکھیے 11-10 جماعتوں کی حکومت ہے اور ہمیں تمام لوگوں سے مشاورت کرنی ہے، انہیں ساتھ لے کر چلنا ہے. اور اب چونکہ زیادہ وقت نہیں ہے، اگلے اس پارلیمان کی مدت میں 12 اگست کو اس کی مدت ختم ہو جائے گی، تو غالباً ایک سیاسی عمل کو وسیع کرنے کے لیے یہ اسپیشل اسسٹنٹس بنائے گئے ہیں. اور اب ہم چلیں گے آگے کیونکہ خزانے پر وہ بوجھ نہیں ہے. اور وہ ایک ٹھیک اگر ہے، آپ کی اوکے. اجازت ہو بار تو بار میں کہا جاتا ہے درست شباز شریف جی آپ کی اجازت ہو جی تو جی ایک میں اس کی کر دوں کہ وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جی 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 بالکل بالکل. کامرس کے وزیر موجود ہیں، ان کا نام سید نوید قمر ہے اور وہ بڑے جہاں دیدہ، آپ کو معلوم ہے کہ رکن ہے پارلیمان کے. اور ہمارے اور صنعت کے بھی جو انڈسٹریز سر؟ وزیر ہیں وہ مخدوم جی صاحب موجود ہیں اور وہ بھی پوری طرح اپنی وزارت اوکے چلا رہے ہیں. تو بہت کامرس اور انڈسٹریز دونوں ٹھیک ہے میں وفاقی وزراء موجود ہیں اور اپنا کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اوکے آئی اسٹینڈ کریکٹڈ. اوکے سر آگے آ جاتے ہیں. سر یہ بتا دیجیے گا کہ اس وقت جو معاملات نظر آ رہے ہیں، کیونکہ متحدہ قومی موومنٹ کے جو 3 لاشیں ملی ہیں، مسنگ پرسن جج کے کہنے پر پیش ہو جاتے ہیں، فوراً مل بھی جاتے ہیں، پولیس ایف آئی آر بھی نہیں کاٹ رہی. آپ کے 2 لیڈرز وہاں گئے ہیں، رانا ثنا اور ایاز صادق صاحب. اب وہ ایم کیو ایم کے وفد سے ملاقات کریں گے، ان کو بھی گارنٹی دیں گے کہ ایسی چیزیں نہیں ہوں گی. ایک طرف عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں آپ نے 100-150 کیسز بنا دیے ان کے سینیٹر نیازی صاحب پر، ان کے گھر میں ایف آئی اے گھس جاتی ہے. اب یہ تمام تر چیزیں، یہ جو پوری پلاننگ ہے، جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے خلاف ایک پوری پلاننگ ہو رہی ہے، کبھی میڈیا کو بند کر دو، کبھی یہ کر دو، کبھی وہ کر دو، اس کا ٹائم شہباز شریف صاحب کو کہاں ملتا ہے؟ بیکاز وہ تو آل اوور ہے اس وقت، ہمیں ہر جگہ نظر آ رہے ہیں اینڈ ڈوئنگ اے گریٹ جاب آلسو ایٹ دیٹ. بٹ پھر یہ پولیٹیکل ڈیسیشنز کون لے رہا ہے سر؟ شہباز شریف صاحب کب لیتے ہیں یہ پولیٹیکل ڈیسیشنز آن دا وے آف ون، ایک سیلاب زدہ ایریا سے دوسرے سیلاب زدہ ایریا پہ جب جا رہے ہوتے ہیں جہاز میں، تب یہ نوٹس لیتے ہیں یا پہلے کوئی پلاننگ ہوئی ہے؟ وہ مستقل، آپ کو پتا ہے کہ بہت زیادہ کام کرتے ہیں اور بہت الگ صبح اپنے کام کا آغاز کرتے ہیں اور رات دیر تک کام کرتے ہیں. ان کے پاس وقت ہے سیاسی فیصلے کرنے کا. لیکن اب تو تقریباً تمام سیاسی فیصلے جو ہیں، چاہے وہ مسلم لیگ نون کے اپنے ہوں یا دوسری جماعتوں کے، شہباز شریف صاحب نے اپنا جو مزاج ہے اس میں وسعت پیدا کی ہے اور وہ بہت مشاورت کر رہے ہیں اور سب کے ساتھ مل کر یہ فیصلے کرتے ہیں جن پر عمل درآمد کر رہے ہیں. 2 باتیں ہیں جی بڑی اہم ہے جو آپ نے سوال کیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت ختم ہونے سے پاکستان میں جمہوریت مکمل طور پر بحال نہیں ہوئی. یہ جد و جہد ابھی ہمیں کرنی ہے، ہم کر رہے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے آگے بڑھنا ہے اور اس ملک میں جو آئین کی عملداری اس کو قائم کرنا ہے. تو صرف ایک فاشسٹ کی حکومت جانے سے وہ ہمیں فائنل وکٹری حاصل نہیں ہوگی، وہ بھی کچھ دور ہے جہاں تک ہمیں جانا ہے. دوسرا یہ کہ عمران خان صاحب جو ہیں، جنہوں نے خود ایک فاشسٹ طریقے سے اس ملک کو چلایا ہے، وہ کسی کے بارے میں کوئی شکایت کرنے کے قابل نہیں ہے. آپ کے ناظرین کے لیے کہ ہم سب تو جمہوری برداشت والے لوگ ہیں، لیکن جو لکھنے والے ہیں اور پڑھنے والے ہیں وہ لکھ گئے ہیں کہ جو برداشت کے لوگ ہیں انہیں عدم برداشت کو بھی برداشت نہیں کرنا چاہیے، ورنہ پھر وہی حال ہوتا ہے جو ہٹلر نے نازی جرمنی میں کیا تھا کہ وہاں بھی ایک جمہوریت تھی، انہوں نے جمہوری اقدار کے تحت اس کو برداشت کیا اور اس نے نازی لیڈر نے جو جرمن جمہوریت تھی اس کی جڑیں ہی کاٹ دی. تو یہاں بھی ہمارے سامنے ایک ایسا فاشسٹ چیلنج ہے جس سے ہم نمٹ رہے ہیں اور انشاءاللہ اس کو شکست دیں گے جمہوریت کے ذریعے. کس کے تھرو شکست دیں گے؟ کیونکہ آپ کے لوگ ہی کہہ رہے ہیں کہ ادارے تو ان کے ساتھ ہیں، ادارے تو اب بھی ان کو لاڈلے کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں. ایک نظام نہیں ہے انصاف کا، 2 نظام میں پاکستان ایک ہے لیکن نظام انصاف 2 ہیں. تو وہ درست کہہ رہے ہیں، لیکن جمہوریت کا محاصرہ تو جاری تھا اور جاری رہے گا اور یہی تو ہمیں جدوجہد کرنی ہے. اور ہمارا ٹیسٹ یہی ہے کہ کیا ہم یہ جدوجہد قائم رکھتے ہیں اور یہ جو اصول ہے آئین کا
کہ آئین میں جو وعدہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بعد اس ملک پر حاکمیت پاکستان کے عوام کے منتخب نمائندوں کی ہوگی، وہ ایک خواب ہے جس کو پورا کرنے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں، اور اس میں ابھی وقت لگے گا. صرف ایک حکومت کی تبدیلی سے، ایک فاشسٹ کو نکال دینے سے وہ خواب ابھی تعبیر نہیں ہوا. لیکن سر خواب تو وہ بھی تعبیر نہیں ہوا کہ ہماری مہنگائی سے جان چھوٹ جائے گی، ہمارے ادارے فعال ہو جائیں گے، ہماری بجلی بہتر ہو جائے گی، ہمارے پیٹرول کی پرائسز کم ہو جائیں گی، ڈالر مستحکم ہو جائے گا، روپے کی قدر بڑھ جائے گی. تو خواب تو کوئی بھی کسی کی بھی تدبیر نہیں ہوئی، کوئی بھی تعبیر نہیں ہوا. آپ لوگوں نے جو بنیاد بنائی اپنی حکومت میں آنے کی، عدم اعتماد لانے کی، اب اس میں صرف یہی نظر آتا ہے کہ آپ نے چلے الیکشن اصلاحات کرا لیں، آپ نے اپنی نیب کی اصلاحات کرا لیں. آج مانڈی والا صاحب کا کیس ختم ہو گیا، راجہ پرویز اشرف کے صاحب کے 6 کیسز تھے، وہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے واپس کر دیا نیب کو. مطلب ٹھیک ہے، آل ویری ویل، لیکن ڈو یور نومبر فیئرز اسٹل اسٹینڈ؟ جی ہمیں اسی پروسیس میں اور اسی نظام میں اور اسی نظام کی اچھی اور بری روایات کے اندر سے اپنا راستہ نکالنا ہے، اور ہم نکالیں گے انشاءاللہ. لیکن اس راستے کی منزل وہی ہے جو محمد نواز شریف نے متعین کی ہے، جس کا میں نے ابھی ذکر بھی کیا. جو اصل سوال ہے وہ آپ نے درست طریقے سے کیا کہ یہ جو ایک وسیع حکومت ہے جس میں بڑے تجربہ کار وزراء شامل ہیں، وہ ابھی تک عوام کے مسائل کا جو حل ہے یا جو وہ ریلیف چاہتے ہیں وہ کیوں نہیں دے. اور اس کی بڑی صاف اور سیدھی وجہ یہ ہے کہ ایک تو جو لیگیسی ہمیں 5600 ارب روپے کی ڈیفیسٹ کی ملی، اور پاکستان کی معیشت کی جو انتہائی بدحالی تھی، اور پاکستان کے ایکسٹرنل اکاؤنٹ کا بدحالی تھی، اس کی درستگی میں اور اس کو ٹھیک کرنے میں عوام کو تکلیف بھی ہوئی ہے. میں خود بھی اس سے پوری طرح آگاہ ہوں اور مجھے اس کا احساس ہے. لیکن انشاءاللہ اب ہم کنسولیڈیشن فیز میں ہیں. آج لگتا ہے کہ بہت خرابی ہے، لیکن انشاءاللہ پاکستان کے عوام، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہر روز اس کا خود تجربہ کرتے ہیں. انشاءاللہ آگے اگلے جو اس سال کے آخر تک پاکستان کی معیشت، پاکستان میں مہنگائی، بجلی کی قیمت، سب میں واضح ریلیف اور بہتری پاکستان کے عوام کو نظر آئے گی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنا کرم جاری رکھے ہم پر. سر کرم کب تک ہونے کے چانسز ہیں؟ مہینہ، 2 مہینہ، 3 مہینے، اگلا سال، جنوری، فروری، نومبر کے بعد، نومبر سے پہلے؟ پروجیکشنز دیکھ رہے ہیں، چونکہ ابھی آپ کو معلوم ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ کچھ انرجی پرائسز میں بہتری آئی ہے، تو وہ جتنی بہتری ہے وہ انشاءاللہ بجلی کے بلوں میں اگلے مہینے سے آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گی. اور بائی اینڈ آف دس ایئر ہم مہنگائی کا بھی کنٹرول دیکھ رہے ہیں. آج پھر ہم نے اس کے اوپر ایک بڑی طویلی جو اسکیڈول اور ٹائم لائن ہے اس پر گفتگو ہوئی ہے. تو وزیر خزانہ نے ہمیں یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ جو ایکسٹرنل اکاؤنٹ میں بہتری ہے، جس کی وجہ سے اس وقت چونکہ مشکل میں ہے اور ڈالر جو ہے اس میں مسلسل گراں ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ جس طرح میں نے کہا اس سال کے آخر تک ایک بہت میجر اکنامک کنسولیڈیشن اور پولیٹیکل کنسولیڈیشن آپ کو نظر آئے گی. اور انشاءاللہ حکومت جو ہے وہ 12 اگست 2023 تک اپنی مدت پوری کرے گی پارلیمان کے ساتھ. خرم صاحب، یہ پنجاب میں جو ابھی باتیں ہو رہی ہیں کہ پنجاب حکومت کو گرانے کے لیے مسٹر ایکس اور مسٹر وائی فعال ہو گئے ہیں، اب مسٹر ایکس اور مسٹر وائی ہیں یا اس میں آپ کی بھی کوئی انپٹ ہے؟ اب یہ آپ لوگ کر پائیں گے پنجاب میں اس طرح کی آپ عدم اعتماد لا کے؟ آپ کو لگتا ہے کہ دیٹ ول بی فروٹفل فار یور بینیفٹ، اور یا پاکستان کی بحالی کے لیے بھی بہتر ہوگا؟ جی نہیں، ہماری جو حالیہ مشاورت ہوئی ہے اس میں پارٹی متفق ہے کہ اب پنجاب حکومت ہے اس کو لینے کے لیے اب وقت بہت کم رہ گیا، اب 11 مہینے رہ گئے ہیں. تو جنہوں نے ایک جوڈیشل مدد کے ذریعے یہ حکومت حاصل کی ہے وہ عوام کو ڈیلیور کر کے دکھا دیں. ہم اپوزیشن میں رہ کر اپنا کام کریں گے اور انشاءاللہ اکتوبر 2023 کے انتخابات میں اللہ تعالیٰ کے کرم سے کامیابی حاصل کریں. چلیں، گڈ نیوز. پرویز الہی صاحب، وہ تو ویسے بھی آپ کو پتا ہے چیف منسٹر فار لانگ پیریڈ بننا چاہتے تھے، چلیں ان کی تو مراد پوری ہو رہی نظر آ رہی ہے. چلیں یہ مت فرما دیجیے گا سر، یہ جو اشتر اور صاحب صاحب کے حوالے سے اور طارڑ صاحب کے حوالے سے جو جی سر، میں کہتا کہ طلاب نے بہت ساری جو سیاسی اکھاڑ پچاڑ ہو سکتی تھی اس کو بے معنی کر دیا ہے. یہ خدمت کا وقت ہے، یہ مینیپولیشن کا وقت نہیں ہے. تو ہمیں تو کام کرنا ہے، پنجاب کو بھی کام کرنا چاہیے اپنے جنوبی اضلاع میں، لیکن ہمارے سامنے سندھ کا اور بلوچستان کا بہت بڑا چیلنج ہے
जैसे हम अगले जो आने वाले महीने हैं उससे निपटेंगे, तो ये सियासत का वक्त नहीं है। ठीक है सर, सियासत का वक्त नहीं है, लेकिन देखिए ना अशरफ औसाफ साहब और तारड़ साहब ने जो वोट किया था जुडिशल कमीशन में 5 जजेस के अगेंस्ट, जिस पे आपने देखा होगा कि हालिया 2-3 दिन पहले जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने स्टेटमेंट दिया है कि आप पंजाब वाले फैसले पर, क्योंकि उन्होंने परवेज इलाही के हक में फैसला दिया था और हमजा शहबाज के खिलाफ फैसला था, तो ये उसका बैकलैश हो सकता है, उसका रिटेलिएट हो सकता है। ऐसे वक्त में इस तरह की बात और इस तरह की बात करना, क्योंकि 2010 से जुडिशल कमीशन जो बॉडी है वो एग्जिस्ट करती है और तब से अब लेकर अब तक हमने नहीं देखा कि कोई भी ऐसा उनका डिसीजन हो जिसको या तो चैलेंज किया गया हो या निगेट किया गया हो या एब्सटेन किया गया हो वोट करने से। दिस वाज द फर्स्ट। सो जाहिर है कि आई नो कि वो चले कोई बुनियादी बात होगी, लेकिन क्योंकि ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं तो आई वुड लाइक अ क्लैरिफिकेशन फ्रॉम यू। जी, मैं अपनी जाती राय दे सकता हूँ, हुकूमत की राय नहीं है। मेरी जाती राय ये है कि काबिल एहतराम चीफ जस्टिस साहब को ये बात नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि जहां वो अदलिया की खुद मुख्तारी की बात करते हैं तो पाकिस्तान के मुंतखब इदारे और पाकिस्तान की जो इंतज़ामिया है, जो एग्जेक्टिव आर्म है, वो भी खुद मुख्तार है। और ये जो मैकेनिज्म आइन के जरिए बना है, जिसके अंदर हुकूमत के लोग भी हैं और अदलिया भी है और वो वकला भी हैं, तो हम सबको एक दूसरे की खुद मुख्तारी का एहतराम करना है। हम जवाबदेह हैं बतौर मुंतखब नुमाइंदे, हम काबीना को जवाबदेह हैं, पार्लियामान को जवाबदेह हैं, लेकिन हम खुद मुख्तार हैं। हमने अपना जो हम बेहतर समझते हैं हमें उसके मुताबिक अमल करना है और हमने किया है। और चीफ जस्टिस साहब को ये बात अच्छी नहीं लगी, लेकिन इस तरह अदलिया की खुद मुख्तारी आइन में लिखी हुई है तो एग्जेक्टिव भी और पार्लियामान भी सतून है उसी आइन का जिस आइन से अदलिया बनी। ओके, परफेक्ट। अच्छा सर, ये बता दीजिएगा एक्सटेंशन ऑन द कार्ड्स है या जिस तरह इमरान खान साहब कह रहे हैं, उन्होंने एक्सटेंशन की बात नहीं की, कंटिन्यूटी की बात की। इज एक्सटेंशन ऑन द कार्ड्स वेरी पॉइंट ब्लैंक सर, क्योंकि 6 ही जनरल्स हैं जिनके नाम हैं, अब कोई 600 जनरल्स में तो चूज करना नहीं है। 6 नाम है, उसमें से 3 आपके पास आएंगे, उनमें से आपने चूज करना है। एक उनको पसंद है, एक आपको पसंद है। जो उनको पसंद है वो आपको पसंद नहीं है, जो आपको पसंद है वो उनको पसंद नहीं है। एक तो ये पसंद नापसंद में इस बुनियादी जो बात है उसको मुतनाज़ बना दिया गया है। एक्सटेंशन ऑन द कार्ड्स और नॉट? जी देखिए, ये ऑप्शन वज़ीर आज़म के पास मौजूद है और अब तो कानूनन तौर पर मौजूद है, ज़्यादा उसको टेबल से हटाया नहीं जा सकता। लेकिन एक हमें मौका मिला है कि हम किताब का एक सफ़ा पलटें। वज़ीर आज़म ने इसका हतमी फैसला करना। But his choice will not be your choice, Imran Khan's choice. जी, इमरान खान साहब की चॉइस बेमानी है। अगर वो पार्लियामान में मौजूद होते और कुछ उनके इस बात से एग्री करते कि हमने किन रूल्स ऑफ द गेम के तहत इस जमहूरियत को आगे लेकर चलना है, फिर उनसे एक गैर रस्मी मुशावरत भी हो सकती थी। लेकिन अब जबकि उन्होंने एक फाशिज्म का रास्ता अपनाया है, जत्थाबंदी का रास्ता अपनाया है, तमाम इदारों को धमकियां देने का रास्ता अपनाया है, तो उनकी इस मामले में कोई से नहीं। ठीक हो गया, उनकी इस मामले में से नहीं है, लेकिन वो इतने बुली आपको जरूर करते हैं कि आप उनको अरेस्ट नहीं कर पाते, कोई रेफरेंस आपकी जो है वो कामयाब नहीं हो पाती, कोई एफआईआर पे आप उनको अरेस्ट नहीं कर पाते। इतने बेईमानी है वो दस्तगीर साहब के, फिर मुझे हैरत होती है कि उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी हम दिखाएं, उनकी बात भी सुनी जाए, उनके साथ लाडलापन भी किया जाए, तो देन इतने बेईमानी है तो फिर उनको मानी खेज जुमले या मानी खेज गुफ्तगू वो कैसे कर लेते हैं अगर वो इतने बेईमाने हैं तो? देखिए, उन्हें एक ज़ोम है। अब मसलन आजकल वो ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी उनका दावा है, लेकिन जो हालिया इंतखाबात हुए सिर्फ एक इंतखाबात की बुनियाद पे तो बड़ी पार्टी का फैसला नहीं होता। तो अगर आप जो 2008, 2013, 18 के तीनों इंतखाबात मिलाएंगे तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी आज भी मुस्लिम लीग नून है और रहेगी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में। तो ये इस तरह के जोम, इस तरह की बुलिंग, इस तरह के जो झूठ बोलते हैं, उससे कौम का तो फायदा नहीं है। लेकिन जाहिर है मीडिया के लिए वो अच्छी मसालेदार खबर देते हैं, रोजाना मसालेदार गुफ्तगू करते हैं, तो वो चलेंगे। हमारे सामने यही चैलेंज जिसका मैंने जिक्र किया है कि हम जो जमहूरी बर्दाश्त के लोग हैं वो अदम बर्दाश्त के सौदागर को क्या हमें बर्दाश्त करना है या उसके खिलाफ कोई अमल करना है। ये एक बहुत बड़ा फैसला है जिसमें आपकी भी राय शामिल होगी, पाकिस्तान की आवाम की भी राय शामिल होगी। फैसला कब होगा दस्तगीर साहब, फैसला कब होगा?
फैसला कौन घड़ी आप पहुंची है, क्योंकि वो तो कॉल दे रहे हैं लॉन्ग मार्च की. जी वो तो अपना फाशिस्ट एजेंडा मुकम्मल करने पर बजिद हैं, लेकिन हम चूंकि हमारा ये ईमान है कि जो भी कोशिश करेंगे हम किसी भी शख्स को बगैर सबूत और शवाहिद के जेल में नहीं डालेंगे. इमरान खान ने हमजा शहबाज को 22 महीने जेल में डाला, साद रफीक को 16 महीने डाला, खुद वजीर आजम शहबाज शरीफ को 11 महीने डाला बगैर सबूत के, बगैर शवाहिद के. शाहिद खान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल, एहसन इकबाल, बेशुमार लोग हैं जिन्हें जेलों में डाला गया. हम ये काम नहीं कर रहे. जिस वक्त सबूत और शवाहिद मुकम्मल होंगे और कानून की एक मजबूत फुटिंग होगी तो आप देखेंगे कानून हरकत में आएगा. कानून हरकत में आएगा, इसी का इंतजार है. ठीक है खुर्रम दस्तगीर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया. यहाँ पर वक्फा लेने जा रहे हैं. आपने खुर्रम दस्तगीर साहब की गुनी फैसला कुन मोड़ आन पहुंचा है. अब फैसला क्या होगा, हम सबकी इसमें कंट्रीब्यूशन है, मीडिया समेत, एंड दैट्स अ ट्रू फैक्ट. यहाँ पर हम ब्रेक लेंगे. ब्रेक के बाद अमजद न्याजी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्चुअली में क्या चाहती है, क्या उनकी पार्टी खुद समझ पा रही है या इमरान खान साहब खुद जानते हैं, बात करेंगे वक्फे के बाद. जी वेलकम बैक टू गूंज. अमजद न्याजी साहब से हम रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं. उनका शायद फ़ोन डिस्कनेक्टेड है या नहीं मिल रहा, अभी कोशिश कर रहे हैं. वैसे उन्होंने कमिट किया था होपफुली जॉइन अस सून. हसन मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी. ज़ाहिर है पंजाब की सूरत हाल से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ है. अस्सलाम वालेकुम हसन मुर्तज़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया. सबसे पहले तो ये फरमा दीजिएगा, क्योंकि अभी खुर्रम दस्तगीर साहब से बात हुई ब्रेक से पहले, तो उन्होंने कहा कि आज ही मीटिंग हुई है और उन्होंने ये फैसला हुआ है, मीटिंग में मशावरत हुई है कि पंजाब हुकूमत की मुद्दत ख़त्म होने तक नहीं उसको छेड़ा जाएगा. जो चल रही है हुकूमत उसको चलते रहने देना चाहिए और जो अपोजिशन का रोल है वो बखूबी निभाया जाता रहेगा. आपको भी इस तरह की इंफॉर्मेशन है? देखें जी, हम तो पहले ही उनको नहीं छेड़ रहे थे. उनके अंदर की जो खौफ था, डर था, बुखलाहट थी, उसी का ये सारा नतीजा है कि वो अपने जाने की खूब बातें करते हैं. हमने तो उन्हें कभी नहीं कहा. वो खुद ही इस परेशानी में मुब्तला है कि जी हम जा रहे हैं, हमारे खिलाफ साजिश हो रही है, और उसका जो वाज़ेह सबूत है वो ये है कि पे ही नहीं है. खान साहब फरमाते हैं कि हुकूमत जो है वो उसके खिलाफ साजिश हो रही है. परवेज इलाही साहब कहते हैं कोई साजिश नहीं हो रही, कहीं पे कोई साजिश नहीं. तो ये उनकी अपनी मामलात हैं. कभी वो चौरी शुजात साहब डिस्कस करने पे, कभी वो घर पार्टी की मीटिंग और उसमें अपने को आगे जारी करके कि तमाम लोग का इजहार करते हैं. ये सारा कुछ उनका मुर्तज़ा साहब, अगर आप अपनी पोजीशन थोड़ी बेहतर कर लें, बिकॉज आपके सिग्नल्स आ रहे हैं और जा रहे हैं. आई कांट हियर यू वेरी वेल. अगर आप थोड़ा सा पोजीशन चेंज करें तो शायद मे बी आई कैन हियर यू. अच्छा ठीक है. अमजद न्याजी साहब ने भी ज्वाइन किया. अमजद न्याजी साहब, पहले आपके पास आ जाती हूँ. हसन मुर्तज़ा साहब की ऑडियो भी फिक्स करते हैं. न्याजी साहब, आपको मुबारक हो, पंजाब की हुकूमत कहीं नहीं जा रही. फैसला हो गया, मशावरत हो गई कि पंजाब की हुकूमत को नहीं छेड़ा जाएगा. पहली तो ये अच्छी खबर है. फिर आपको 40 महंगी तरीन गाड़ियाँ लेने पर पंजाब हुकूमत को मुबारकबाद. फिर आज इमरान खान साहब JIT में पेश हो गए, उस पर भी बहुत ही मतलब मिरेकल हो गया ये तो. और अब मजाक है केस, लेकिन वो फिर भी देखें अदलिया का उनको इतना एहतराम है कि वो पेश हो गए. सर अब मामला वो उस पर कॉल पे चला गया है, वो कह रहे हैं कि आ जाए जी सब सामने. अब करना क्या है आके सामने सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए, हमारी गवर्नमेंट अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी हमारे MPs हैं और हमारे इत्तेहादी MPs हैं वो सब दबाव बर्दाश्त करके खड़े हैं. हालांकि उन पे बेपनाह उनको लालचें दी गई, उनको खरीदने की कोशिश की गई, उन पे प्रेशर दिए गए, जो सब झील के खड़े हैं. और फिर भी इनकी साजिशें जारी रहती हैं इम्पोर्टेड गवर्नमेंट PDM के लोगों की. लेकिन ये कर कुछ नहीं सकते, क्योंकि आज पूरे पाकिस्तान के लोग जिस बड़ी तादाद में, आपने देखा होगा, चाहे बाई इलेक्शन थे, चाहे अब नेशनल के बाई इलेक्शन इवन कराची के थे, तो इनको बुरी तरह फेंटा पड़ा है. तो इनको पता है कि हमारे हाथ में कुछ नहीं है. तो इसलिए या इधर उधर की सिर्फ साजिश ही कर सकते हैं और करते रहेंगे. ये बात फिर भी नहीं आएंगे अपनी हरकतों से. इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो एक इंसान नीचे अपने मंसूबे बनाता है और ऊपर जो रब की ज़ात है वो अपने
सिस्टम के साथ जो है वो निज़ाम एक जिंदगी चलाती है। तो हमें पूरी उम्मीद है कि ये हर मैदान में शिकस्त हो चुकी है, मजीद भी इनके हाथ में कुछ नहीं रहा। ठीक है सर, इनकी तो शिकस्त हो गई है, इनके हाथ में कुछ नहीं है सिवाय नवंबर की तकर्री के। अगर तो इलेक्शंस नहीं होती तो वो तो जाहिर है कि मामला बड़ा संगीन हो जाएगा, क्योंकि अगर तो तोसी नहीं हुई या कंटिन्यूटी नहीं दी गई तो फिर तो जो इनके हाथ में है वो आपके हाथ में नहीं है, फिर तो आपके हाथ में कुछ ना रहे, ऐसा भी हो सकता है। या आपको लगता है कि इससे फर्क नहीं पड़ेगा आपको? जी देखें, हर एक की अपनी एक सिस्टम होता है, अपने एक सिस्टम से सब पार्टियां चलती हैं, और हमें पूरी उम्मीद है कि हम जो तहरीक लेके चल रहे हैं हकीकी आज़ादी की, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला हम उसमें कामयाब हो चुके हैं। और मज़ीद इंशाअल्लाह जो स्ट्रगल है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो मैं समझता हूँ एक नया संग मील होगा पाकिस्तान में आफ्टर 75 ईयर्स, इंशाल्लाह वो भी अचीव कर लेंगे। अच्छा सर, ये फरमा दीजिएगा कि आप ये जो कह रहे हैं, आज असद उमर साहब ने भी कहा कि हमें देखें, हमारे आप देख लें इंतखाबात में जो नताइज आए हैं पंजाब में, कराची में, ये तो इस बात की निशानदेही करते हैं कि हमें अब किसी खलाई मखलूक की ज़रूरत नहीं है जीतने के लिए। तो सर फिर आज़ाद और मुनसिफाना इलेक्शंस का जो तकाजा है वो तो जायज़ है, लेकिन फिर जो चीफ की तकर्री का तकाजा है कि आप उनको एक्सटेंशन दे दीजिए, जो अगली हुकूमत आए वो चीफ का फैसला करे, ये थोड़ा सा मुतनाज़ हो गया मामला। तो अगर आपके पास खलाई मखलूक की आपको जरूरत नहीं है तो फिर आपको क्या फर्क पड़ता है कि कौन आता है ऊपर? तो हमने कब कहा है? हमने तो यही कहा है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन। फ्री एंड फेयर इलेक्शन का क्या मतलब है? या सिस्टम जो है वो रूल ऑफ लॉ के नीचे चलना चाहिए, तो उसका क्या मतलब है? अगर आपकी समझ में, मेरे ख्याल में सना, आप इतने मैच्योर तो हैं कि आपके इल्म में है ये चीजें कि हम क्या कहते हैं। अगर आप बाल की खाल उतारने के चक्कर में हैं तो वो भी मुझे बता दें, उसकी भी वजाहत कर नहीं सर, लेकिन रूल ऑफ लॉ तो चले, मुझे अब समझ आ गई सर, सॉरी पहले मैं नहीं समझी थी, अब आपने मुझे मचौर याद दिलाया तो मुझे याद आ गया कि मैं वाकई मुझे समझ आ गई। अच्छा सर, मुझे ये फरमा दें कि रूल ऑफ लॉ तो आपके लिए भी वही है, फिर उनके लिए भी वही है, तो मतलब आपको नहीं लगता कि उनको भी यही खदशात होंगे आपकी जो हुकूमत वक्त है? नहीं, मतलब आपके खदशात से क्या मुराद है आपकी? क्या आप कहना क्या चाह रही हैं? सर खदशात नहीं सर, मैं तो वही कहना चाह रही हूँ जो आप भी समझदार हैं सर, आप भी मचोर हैं, मुझसे ज्यादा मचोर हैं आप भी अब समझ ही गए होंगे, क्योंकि सर कोई 600 जनरल्स में तो फैसला नहीं करना ना। 6 जनरल्स हैं, उनमें से एक खान साहब को पसंद है, सीधी बात है, एक इनको पसंद है। जो खान साहब को पसंद है वो इनको नहीं पसंद, जो इनको पसंद है वो खान साहब को नहीं पसंद। अब ये पसंद नापसंद का किस्सा ही नहीं होना चाहिए। नो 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 ना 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 ना, देखें ये कॉन्स्टिट्यूशनल अच्छा, सीट है और एक अहम इदारे की अपॉइंटमेंट है, जिसके ऊपर मैं समझता हूँ न सियासत होनी चाहिए न सियासत करनी चाहिए। बस मेरा तो सिंपल ये है। अच्छा, देखें, हमने ये कहा कि ये गवर्नमेंट इख्तियार नहीं रखती, लोग इसको मतलब कबूल नहीं करते, तो बेहतर ये है कि इलेक्शन होने दे फौरी तौर पे, और इसकी तकर्री जो है वो इलेक्शन की फौरी बात को गवर्नमेंट आए वो कर दे, चाहे मैंडेट किसी को मिले, उसके पास तक इख्तियार तो होना। अच्छा ठीक है, अच्छा ओके, लेट मी जस्ट गो टू हसन मुर्तजा साहब। एक तो आप पैसे दे रहे थे, वर्गला रहे थे, डरा रहे थे पंजाब के लोगों को, इनके एमपीएस को, आपने बड़ी कोशिशें की लेकिन आप नाकाम रहे, इसीलिए आप लोगों ने ये मुशावरती फैसला किया है कि हमने नहीं छेड़ना पंजाब हुकूमत को, क्योंकि आप नाकाम हो गए उसमें इनके जमीर खरीदने में। देखिए जी, इनको पैसे को खुशका हो गया है, पैसों का। जब से इनका अपना ये आया है ना फॉरेन फंडिंग और ममनुआ फंडिंग का, उस दिन से इन्हें कोई पैसे का इतना फोबिया हो गया, हर चीज में ये पैसे तलाश कर रहे हैं। ये समझते हैं कि हर जगह चीजें खरीदी जा सकती हैं, आप चीज को मैनेज कर सकते हैं। कौन से एमपी है किसी ने पैसे, और फिर अदालत के फैसले के बाद सब बेवकूफ का किसी से पैसे लेकर, और वोट भी नहीं उसका होगा और वोट सीट भी हो जाएगा। तो ये तो चीजें इनका एक प्रोपेगेंडा है, फजूल है, और फिर बार बार बाद में कह देना जी कि हुकूमत है। भाई है, अगर आप
اوکے مجھے پھر آواز نہیں آ رہی آپ کی. نیازی صاحب یہ فرما دیجیے گا کہ اگر تو امپورٹڈ حکومت نامنظور ہے اور اگر تو وہ آج عمران خان صاحب نے اتنی لچک ضرور دکھائی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ میں یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ جتنی جلدی ہو سکے الیکشنز کر دیں, فوری کو انہوں نے جتنی جلدی ہو سکے میں کنورٹ کر لیا ہے, تو سر یہ اب تھوڑی سی لچک جو مظاہرہ جو ہو رہا ہے, اگر ان کو دسمبر کی ڈیٹ ملی الیکشنز کی اگلے سال جنوری کی, تو پھر یہ ٹھیک ہے, مطلب معاملہ نومبر سے پہلے نہ ملا تو پھر معاملہ ٹھیک رہے گا, یا پھر آگے آنے والے چیف کو بھی نامنظور کریں گے آپ لوگ؟ نا اس وقت جو معاملات ہیں نا, معاملات کیا ہیں؟ معاملات یہ ہیں کہ اس وقت آپ کی معیشت ٹوٹ چکی ہے. جو ہم ڈے ون سے کہہ رہے تھے کہ آپ ایسی چیز کہ ایسے مسئلے کو چھیڑ رہے ہیں جس نے آپ کی معیشت کا بٹھا بٹھا دینا, اور وہی ہوا. آج آپ کی معیشت بیٹھ چکی ہے. آپ کو دوبارہ ریوائول کرنی ہے, آپ کو میجر فیصلے لینے ہیں. ان کی طرح آئی ایم ایف کے آگے آپ لیٹ گئے, اب لوگوں کو بھی انہوں نے غربت میں لٹا دی ہے. اب لوگوں کے پاس تو وہ زہر کھانے کے لیے بھی پیسے انہوں نے نہیں چھوڑے نا. آج بجلی ہو, آج پیٹرول سے اپنی نظام زندگی چلائیں, یعنی کہ وہ جو بھی وہ رکشہ والا ہے وہ اب کیا کرے, اب وہ تو گھر بیٹھ گئے. اب وہ اپنے گھر کا بجلی کا بل دے, وہ اپنی کاروباری زندگی چلائے, وہ کرے کیا؟ رینٹ دے اپنے مکان کا. انہوں نے تو کچھ بھی نہیں چھوڑا نا, انہوں نے تو ہر حدیں پار کر دی ہیں. یہ ہمیں کہتے تھے کہ آپ مہنگائی ہے, آپ ہماری مہنگائی تو چھوڑے نا. ہم نے تو آپ روزانہ آپ بھی چینل لے کے پھر رہی ہوتی تھی کہ جی بچہ صاحبہ کی جی ٹماٹر کا ریٹ کیا ہے, مجھے یاد ہے, گوشت کا ریٹ کیا ہے, سبزی کا کیا ہے, انڈوں کا کیا. آپ بھی آج پوچھے نا یہ ریٹ کہاں ہے. تو آج جو سر میں تو پوچھتی ہوں, آپ روز دیکھتے نہیں ہیں سر, پھر آپ, میں تو روز ڈالر کا رونا بھی رو رہی ہوں. آج 40% مہنگائی اوپر جا چکی ہے. 40% سے اوپر کی بات کر, جتنا بھی اقتصادی سروے کرنے والے بے شک آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. خود کہہ رہے ہیں کہ 40% سے اوپر. جی ٹھیک ہے سر, مہنگائی سے تو آپ نے لڑنا پڑے گا. اگر آپ حکومت میں آئے تو بہت بڑا چیلنج ہوگا آپ کے لیے, لیکن آئی ایم شیور کہ آپ کر پائیں گے. لیکن سر یہ امریکہ سے جو آپ لوگوں کے آج کل, جی بالکل سر, آپ کو تو بلا وجہ ہٹا دیا گیا ہے. آپ تو مطلب پتہ نہیں کیوں انہوں نے یہ سازش رچائی. تو امریکیوں نے جو سازش رچائی سر, اب وہ کٹی ہو گئی تھی, لیکن وہ کہہ رہے تھے عمران خان صاحب کی لڑائی ہو جاتی ہے, اونچ نیچ آتی ہے بائی لیٹرل ریلیشنز میں, لیکن کٹی نہیں ہوتی, لیکن عدم اعتماد آ جاتا ہے سر. جی کس کی لڑائی ہو جاتی ہے؟ اپنا سوال سر عمران خان صاحب نے کل فرمایا تھا کہ, میں نے کہا بائی لیٹرل ریلیشنز میں امریکہ کے حوالے سے کامران خان کو دیے گئے انٹرویو میں عمران خان صاحب نے فرمایا تھا کہ بائی لیٹرل ریلیشنز میں دو ممالک میں اونچ نیچ آتی ہے, کوئی کٹی نہیں ہو جاتی دو ملکوں میں. تو اب یہ میں کہہ رہی تھی کہ پھر عدم اعتماد لانے کے لیے جو عدم اعتماد آ گیا, ان کی سازشی جو عناصر تھے, امریکہ جو سب سے بڑا ہے, وہ اس نے جو سازش آپ کے خلاف رچائی, عدم اعتماد لے کر آیا, انہوں نے پیسے دیے ان کو. تو اب وہ کٹی سے آگے والی بات ہے, یا یہ کٹی الگ ہوتی ہے اور عدم اعتماد الگ ہوتا ہے؟ سنا بیسیکلی بات یہ ہے کہ قومیں ممالک آپس میں کرتی رہتی ہیں, تعلق آتے رہتے ہیں, پالیسیز پہ اختلاف بھی ہوتا ہے, لیکن ہمارا بنیادی مقصد کیا ہے؟ ہمارا بنیادی مقصد ہے کہ پاکستان اپنے جو بائی لیٹرل ہو یا یونی لیٹرل تعلقات ہو, کسی بھی جگہ پہ, کسی بھی اس کے اندر, ہمارے تعلقات اپنے مفاد میں ہونے چاہیے. ہمارے تعلقات اور ہماری پالیسیز پاکستان کے مفاد میں ہونی چاہیے. پاکستان کو کوئی ڈکٹیشن نہ دے, یہ ہمارا بنیادی سوال ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو جس کے تو سر پاکستان کے مفاد کے خلاف اتنی بڑی سازش کہ ایک سٹنگ گورنمنٹ کو گھر بھیج دیا, ملک میں مہنگائی 40% بڑھ گئی, ڈالر کا ریٹ قابو میں نہیں آ رہا. ہاں جی سر, جی بات مکمل تو ہو سر ان کو سزا دینا, یہ کیا ان سے دوستیاں کرتے پھر رہے ہیں آپ؟ اور دوستیاں کوئی بھی نہیں ہوتی. ہر بندہ, ہر ممالک, ہر قوم اپنے مفاد میں کام کرتی ہے. ہمارے چونکہ وہاں پہ ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے, امریکہ کے اندر بھی ہماری ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے, جس کو ہم نے اس کو بھی دیکھنا ہے, ہم نے اپنی سوچ کو بھی لے کے بڑھنا ہے, دنیا کے ہر حصے میں اپنی سوچ کو لے کے بڑھنا ہے, لیکن دوستی کی بنیاد پہ, برابری کی بنیاد پہ, سچائی کی بنیاد پہ. یونی لیٹرل تعلقات ہیں, ہونے چاہیے, چاہے بائی لیٹرل ہو, یونی لیٹرل ہو, یا کسی بھی سطح کے آپ کے تعلقات ہوں, لیکن ہم اس کو لے کے چلیں گے برابری کی سطح کے, نہ کہ آگے لیٹ کے ڈکٹیشن لیتا ہوا پاکستان ہے.
ٹھیک ہے سر، اتنی آپ نے زبردست بات کی. ذرا حسن مرتضیٰ صاحب آپ فرما دیجیے گا. سر آپ لوگ تو بالکل کمپرومائز کر جاتے ہیں، یہ کمپرومائز نہیں کریں گے امریکہ سے بھی، اور آپ کی حکومت بھی پنجاب میں آپ چاہے جتنی مرضی آفرز دیں وہ نہیں آپ کے پاس آئیں گے، حکومت نہیں ٹوٹے گی، عدم اعتماد نہیں آئے گا پنجاب میں. جی حسن مرتضیٰ صاحب. میں نے پہلے بھی عرض کی، شاید میری آواز نہیں آ رہی تھی سنا. گزارش یہ ہے کہ عدالت کے اس جی جی سر. فیصلے کے بعد کہ کس طریقے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو پیسوں کی آفر کر رہے ہیں، کون پیسے لے گا، کون پیسے، نہ دینے والے کو اتنے بے وقوف ہے نہ کوئی لینے والا اتنا بے وقوف ہے. اب سمجھ سے باہر ہے کہ انہیں ایک عادت پڑ گئی ہے ایک پروپیگنڈا کرنے کی، ایک بات کو ٹویسٹ کر کے اس کے مختلف میننگز نکالنے کی. یہ کس دنیا میں رہ رہے ہیں؟ کس نے آج تک ان کو گرانے کی بات کی ہے؟ یہ تو خود کہتے ہیں کہ ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے، ان کا وزیر اعلیٰ کہتا ہے کہ ہمارے خلاف سازش نہیں ہو رہی، اور پھر یہاں پر ان کی تو حکومت بھی نہیں ہے. یہاں پر تو کیو لیگ کی حکومت ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے خلاف سازش کوئی نہیں، یہ کہتے ہیں ہماری حکومت کے خلاف سازش ہو رہی ہے. یہ خود سے جو ہے یہ ایک پیج پر نہیں ہے، ان کی باتوں میں تضاد ہے. ان کے سر یا تو سازش کرنے والے آپ نہیں ہیں یا پھر آپ کو سازش کا علم نہیں ہے حسن مرتضیٰ صاحب، کیونکہ سازش تو عمران خان صاحب نے کہا ہو رہی ہے تو مطلب ہو رہی ہے، تو اب آپ کو علم نہیں ہوگا، شاید ہو تو رہی ہوگی. ان کے خلاف تو ایک جو سازش ہے وہ پوری دنیا کر رہی ہے نا جی. یہ پاکستان دنیا کا ایک بالکل ہی علیحدہ ملک ہے جس کے خلاف پوری دنیا سازش کر رہی ہے جی. کس چیز پہ سازش کر رہے ہیں؟ ہم کون سی ترقی کر رہے تھے خان صاحب کے زمانے میں؟ ہم نے کون سا ایسا کام کر لیا تھا جو دنیا کے مفاد کے خلاف تھا، اور پاکستان جو تھا اس کو روکنا بہت ضروری ہو گیا تھا، اور انہوں نے پیسہ بھی لگایا، انہوں نے سازش کی، اور انہوں نے پاکستان میں وہ حکومت تبدیل کر دی، اور انہوں نے ایک امپورٹڈ حکومت بقول ان کے لا کے کھڑی کر دی کہ وہ حکومت جو ہوگی وہ امریکہ کے مفاد میں بات کرے گی. ایسی کون سی کس جگہ پہ؟ مجھے ایک وہ ترقی کا تو بتائیں کہ فلاں ترقی ہو رہی تھی جس سے امریکہ کی سر وہ روس سے کرنے جا رہے تھے اتنا اچھا معاہدہ جس سے کتنا فائدہ ہوتا پاکستان کا. وہ روس گئے تھے. یہ میں آپ کو جواب دے رہی ہوں سر، آپ سوال اٹھا رہے ہیں تو عمران خان کا جواب ہے کہ وہ روس گئے تھے اس لیے. میری عرض سن لینا. ایک کیا عثمان بزدار ان کے لیے خطرناک ہوتا جا رہا تھا کہ ان کو ان سے برداشت نہیں ہو رہی تھی کہ پنجاب میں اتنی ترقی ہو گئی ہے، اس حکومت کو گھر بھیج دیا جائے. رشیا جانے پہ رشیا میں کیا کر کے آ گئے تھے جس سے امریکہ کو بڑی تکلیف ہو گئی تھی؟ یہاں پر تو لوگ ایران بھی جاتے ہیں، یہاں پر سعودی عربیہ بھی جاتے ہیں. بات سنا یہ ہے کہ یہ انہیں جہاں جانا چاہیے تھا ملیشیا میں، وہاں تو یہ جا نہیں سکے تھے. وہ کس لیے روک دیا تھا؟ کس نے روک دیا تھا؟ کس کے کہنے پہ رک گئے تھے؟ ایویں باتوں میں اپنے آپ کو ایک لیڈر بنا دینا. دیکھیں بھٹو کو سزائے موت ہوئی، ہم آج بھی کہتے ہیں کہ اس کی سزا کے پیچھے امریکہ تھا. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ وہ عدالتی قتل تھا. بھٹو نے اس ملک کو ایٹمی طاقت بنایا تھا، اس کا یہ بہت بڑا جرم تھا. اس نے اس قوم کو شناخت دی تھی، اس نے اس قوم کو لا کے امریکہ کے سامنے کھڑا کر دیا تھا کہ میں کسی سپر پاور کو نہیں مانتا. اس کو تو بنتی تھی دینی. خان صاحب نے کون سا ایسا کام کیا جس کی وجہ سے امریکہ ناراض ہو گیا؟ صرف رشیا جانے سے. چلے یہ نیازی صاحب عمران خان صاحب نے ایسا کیا کام کیا تھا یا ایسا کیا نہیں کیا تھا؟ وہ بھی مان گئے، سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے، سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے. وہ اس وقت کیا ہوا تھا اور اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ جی مونا جی سنا، پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان پاکستان کی معیشت کو ساورن کرنا چاہتا تھا. اس لیے جب عمران خان نے رشیا کا دورہ کیا تو امریکنز کو پسند نہیں آیا، کیونکہ ہم وہاں سے اپنے لیے جو سستا تیل، سستی گندم یا بہت سارے معاہدات ایسے کرنا چاہتے تھے جو پاکستان کی عوام میں بہتری لاتے. میں بھی ان کو یہ پسند نہیں آیا، اور جس کی وجہ اور بہت سارے آپ کو پتہ ہے کہ یوکرین وار کے سلسلے میں ایون ان کو بہت سارے پاکستان کے تو آزاد بات کا ناپسند تھی، اور ہمارا
ملک کے وسیع تر مفاد میں کچھ فیصلے کرنے قبل از وقت ضروری ہوتے ہیں اور کچھ فیصلوں کو ان کے وقت پر ہی ہونا چاہیے اور جو ان کا آئینی طور پر طریقہ کار ہے اسی کے طور پر ہونا چاہیے اور اسی طریقے سے عمل میں آنے چاہیے. ان فیصلوں کو متنازع بنا کر مائی چوائس ہز چوائس نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح سے جو جمہوریت ہے وہ مضبوط ہوتی ہے. ساتھ ہی ساتھ موسم سرما کے جو موسم جو سرد ہوگا پھر ویٹ نہیں گرو ہو سکتی ہے. جو سیلاب کے اثرات ہیں یہ بہت دیر تک ہمیں تنگ کرتے رہیں گے. ڈینگی بڑھ گیا ہے بیکاز آف بارشیں جو ہو رہی ہیں اور فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں اموات زیادہ ہو رہی ہیں, بیمار لوگ زیادہ پڑ رہے ہیں, اسکن ڈیزیزز ہیں. ہماری اپیل ہوگی کہ جو بھی رضاکارانہ طور پر ڈاکٹرز وہاں پہ جا سکتے ہیں ان ایریاز میں, وہاں ڈاکٹرز کی بہت اشد ضرورت ہے اور جو بھی یہ کام کر سکے ان کو ضرور آگے بڑھ کر کرنا چاہیے کیونکہ اب کھانا پینا باقی چیزیں تو پہنچ جائیں گی, اب حکومت پہنچا سکتی ہے لیکن ڈاکٹرز کو خود جانا پڑے گا اینڈ دیٹس واٹ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ آپ لوگ کریں گے. تھینک یو فار واچنگ, وی ول سی یو ٹمارو.